अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुग़ल सल्तनत का पार्ट 2 अगर पार्ट 1 नहीं देखे हैं तो आप पार्ट 1 देख लीजिएगा मैं चैनल पर विजिट करके। पार्ट 1 में मैंने मुग़ल सल्तनत के जो फाउंडर कौन है बाबर, हुमायूं, अकबर के बारे में पढ़ा चुकी हूँ और पहली पानीपत की जंग किस किस के दरमियान हुई और जो है जंग कानवा किसी किस के दरमियान हुई, कब हुई, और इसी तरह जो है चंदेरी की जंग कौन से हुक्मरान के दरमियान हुई और जो है कौन सी जंग में जो है तोप का इस्तेमाल पहली बार इस्तेमाल किया गया था वगैरह सारे तफसीलात जो है पार्ट 1 में पढ़ा चुके हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर विजिट करके देख लीजिएगा। इसी तरह जो है शहंशाह अकबर जो है अपने टाइम पीरियड को जो है 3 हिस्सों में जो है तकसीम किया था। कब से कब तक इनका टाइम पीरियड रहा? 1556 से जो है 1605 तक रहा था। इन्होंने अपने टाइम पीरियड को 3 हिस्सों में जो तकसीम किया था बिरम खान की मदद की वजह से। हमेशा जो है बिरम खान शाह अकबर की जो है मदद किया करते थे। ओके, इन्होंने इनका टाइम पीरियड 3 हिस्सों में जो तकसीम किया था देखते हैं कौन कौन से। 1556 से जो है 1570 के दरमियान और इसी तरह जो 1570 से 1605 तक इनका रहा और इसी तरह जो है 1579 से 1580 तक जो है 3 हिस्सों में जो है अपने टाइम पीरियड को तकसीम किए थे बिरम खान की मदद से। और इसी तरह जो है अकबर के बेटे का नाम क्या था? जहांगीर था। जहांगीर के बारे में देखते हैं ये। और अबू फाजिल कौन थे? ये अकबर के एक दरबारी आलिम थे। इन्होंने एक बुक लिखा था। सारे तफसीलात जो है पार्ट 1 में पढ़ा चुकी हूँ, आप देख लीजिएगा। पार्ट 1 भी देखेंगे तो पार्ट 2 समझ आएगा आसानी से। ओके, अब देखते हैं जहांगीर का असली नाम क्या था। जहांगीर का असली नाम नूरुद्दीन सलीम था। यहाँ पे सलीम है। ओके, वो अपने वालिद अकबर की वफ़ात के बाद 1605 में जो है तख्तनशीन हुआ था। कौन? जहांगीर। तख्तनशीन होने के साथ ही उसने 12 फरामीन जारी किए। वो एक रहमदिल, इंसाफ पसंद, अवाम की भलाई चाहने वाला बादशाह था। वो मुकम्मल तौर पर अपने उसूलों पर अमल नहीं कर सका और दुनियादारी के मशागिल में मुब्तला हो गया। जो अवाम जो खाम जो है दुनियादारी की चाहत में आगे बढ़ेंगे वो मुमकिन ही नहीं हो सकता कि वो अवाम का वो खाम का जवाल पजीर होना। जवाल पजीर होकर रहती है वो अवाम जो दुनियादारी के पीछे जाती है दीन को छोड़कर। ओके, दुनियादारी को अपनाती है तो जाहिर है वो खाम का जवाल पजीर होना ही होना है। इसी तरह जो जहांगीर ने दुनियादारी के मशागिल में मुब्तला हो गया था। दुनियादारी के मशागिल जैसे ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजार रहा था, जिसकी वजह से बाज़ मुरख़िन कहते हैं कि मुग़ल सल्तनत का ये भी सबब बनता है। इसी तरह जो है जहांगीर के दौर में कई अहम वाक़यात पेश आए, जैसे 1606 में खुसरो की बगावत और जो है इसी साल गुरु अर्जुन सिंह का कत्ल हुआ था। ये खुसरो की बगावत क्या है? ये खुसरो कौन है बोले तो जहांगीर के बड़े बेटे का नाम है। इन्होंने पता है क्या किया था? खुसरो ने आगरे के सिकंदराबाद से जो है 350 घोड़े सवार को लेकर और जो है हुसैन बेग के साथ और अपने तमाम सिपाहियों के साथ जो है लाहौर के किले को अपने कब्जे में लेना चाहता था और जहांगीर के खिलाफ बगावत की थी। ओके, जिसकी वजह से और ये अर्जुन सिंह ने खुसरो की मदद करने के लिए वादा किए थे, जिसकी वजह से जहांगीर ने अर्जुन सिंह का भी जो है कत्ल किया था। और इसी उस जंग में जो खुर्रम जो बाद में शाहजहाँ के नाम से मशहूर हुए थे ना, खुर्रम ने ये खुसरो को शिकस्त दे दिए थे खुसरो को। इसी तरह जो है ये जहांगीर ने अर्जुन सिंह का भी कत्ल किया था और जो जहांगीर के जो लोग मदद करते थे उनको सारे लोगों को कत्ल करके कैद कर डाले थे। और इसी तरह नूरजहाँ के वालिद जिसका नाम क्या था एतमादुल्लाह को भी जो है कैद करके रखे थे। और इसी तरह 1615 में मेवाड़ की फतह, 1620 में कांगड़ा की फतह और इसी दौर में जो यूरोपों की हिंदुस्तान में आमद हुई थी। 1625 में खुर्रम शाहजहाँ की बगावत वगैरह इसी दौर में हुई थी जहांगीर के दौर में। ओके, और इसी तरह जो है जहांगीर का टाइम पीरियड कब से कब तक रहा? 1605 से जो है 1627 तक रहा। ओके, 27 तक रहा इनका टाइम पीरियड। यहाँ पर नहीं है, आप लिख लीजिएगा। टाइम पीरियड भी पूछा जाता है एग्ज़ाम में। सन को जो है याद रखना बहुत ज़रूरी होता है। जहांगीर की नूरजहाँ से शादी उसके दौर का एक अहम वाक़या है। मुग़ल दौर में पहली मर्तबा एक ख़ातून को हुकूमत चलाने का मौका मिला। नूरजहाँ एक तालीम याफ्ता, ज़हीन और समझदार ख़ातून थी। जहांगीर से 1611 में शादी
کے بعد اس نے مغل تاریخ میں غیر معمولی کردار ادا کیا. اس نے تمام اعلیٰ اختیار اپنے ہاتھ میں لے لیے. دراصل وہ اقتدار کی خواہش مند تھی. اس نے سکھوں پر بادشاہ کی طرح اپنا نام بھی کند کروایا تھا. تاریخ میں جو ہے پہلی مرتبہ خاتون حکومت چلانے کا موقع ملا تھا. کس کو؟ نور جہاں کو. وہ ایک تعلیم یافتہ اور ذہین سمجھدار خاتون تھی. اوکے. اور اسی طرح جو ہے یہ کس کے ازواج سے؟ جہانگیر کی بیوی تھی. اوکے. اور اسی طرح جو ہے انہوں نے کیا کیا تھا؟ سکوں پر اپنا نام اپنے بادشاہ کی طرح جو ہے کند کروایا تھا، اسکرپٹ کروایا تھا. اسی طرح جو ہے انہوں نے جھروکوں میں نمودار ہوتی تھی. اس نے اپنے باپ، بھائی اور رشتہ داروں کو اعلیٰ عہدوں پر فائز کیا تھا. کون؟ نور جہاں نے. اور اسی طرح ایگزام پوچھا جاتا ہے وہ کون سی خاتون تھی پہلی جنہوں نے سکوں پر اپنا نام کند کروایا تھا؟ تو آپ کہیں گے نور جہاں. اوکے. اور اسی طرح آپ دیکھتے ہیں شاہ جہاں کا ٹائم پیریڈ کب سے کب تک رہا؟ 1628 سے جو ہے 1658 تک رہا. اوکے. شاہ جہاں کا اصلی نام کیا تھا؟ خرم تھا. وہ اپنے والد جہانگیر کے انتقال کے بعد نور جہاں کے خانہ جنگی میں شکست دے کر 1628 میں تخت نشین ہوا. تخت نشین ہونے کے بعد شاہ جہاں نے کئی بغاوتوں کو کامیابی سے کچلتے ہوئے احمد نگر، بیجاپور، گولکنڈہ اور چند وسط ایشیائی علاقوں کو فتح کیا، لیکن قندھارا کو واپس حاصل نہیں کر سکا جس کو اس کے والد جہانگیر نے کھو دیا تھا. اوکے. اور اسی طرح جو ہے شاہ جہاں کی کس کے ساتھ شادی ہوئی تھی بتائیں آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں گے. اوکے. اور اسی طرح کس کی یاد میں جو ہے شاہ جہاں نے تاج محل بنوایا تھا؟ اور تاج محل کون سے سن میں بنایا گیا تھا مجھے کمنٹس میں بتائیں گے. اس لیے مورخین کے شاہ جہاں کے متعلق دو متضاد خیالات ہیں. کیا کیا دیکھتے ہیں؟ مورخین جیسے ہنٹر اور جو ہے دوسرا مورخین کا نام کیا ہے؟ ایلیفینٹسٹ وغیرہ کا خیال ہے کہ شاہ جہاں کا دور سنہرا دور تھا، یعنی گولڈن پیریڈ. اس دور میں جو ہے امن، بہترین نظم نقش، معاشی خوشحالی، ادب و آرٹ کی ترقی نے شاہ جہاں کے دور کو شان و شوکت کی بلندیوں پر پہنچا دیا تھا، جس کی وجہ سے اس دور کو گولڈن پیریڈ بھی کہا جاتا ہے. جو حکومت، جو سلطنت جو ہے اس کا نظم نقش جتنا اچھا رہے گا وہ سلطنت زیادہ سالوں تک چلتی ہے. نظم نقش پر ہی ڈیپینڈ رہتا ہے ہر حکومت، سلطنت. اوکے. اسی طرح جو نظم نقش اچھا تھا، معاشی خوشحالی رہنے کی وجہ سے جو ہے شاہ جہاں کا ٹائم پیریڈ بہت دن تک کا جو ہے اچھا چلا، گولڈن پیریڈ کہا جاتا ہے. دوسرا خیال ایس آر شرما اور وی اے اسمتھ کے مطابق شاہ جہاں کا دور مغل سلطنت کے زوال کی ابتدا تھی. اس دور میں ملک میں سیاسی سازشوں کا جال بچھا ہوا تھا جو مغلوں کے لیے خطرے کی گھنٹی تھی. بعض مورخین یہ کہتے ہیں، اپنے اپنی رائے پیش کر رہے ہیں. جیسے آپ دیکھتے ہیں اورنگزیب کا جو ہے ٹائم پیریڈ کب سے کب تک رہا؟ 1658 عیسوی تا 1707 تک جو ہے ان کا ٹائم پیریڈ رہا. اورنگزیب رحمۃ اللہ. جب شاہ جہاں آگرے میں بیمار ہوا تو اس کے 4 بیٹوں میں تخت نشی کے لیے رسا کشی شروع ہوئی. ظاہر ہے اب تخت نشین کو سنبھالنے کے لیے لڑائی تو ہونا ہی ہے نا. اب تو وہاں پہ 4 بیٹے ہیں، تب کون تخت کو سنبھالے گا؟ لڑائی ہوئی تھی، رسا کشی ہوئی تھی. دارالشکوہ جو شاہ جہاں کا سب سے بڑا چہیتا بیٹا تھا وہ تخت کا دعوے دار تھا. اورنگزیب جس نے مغل تخت حاصل کرنے کے لیے اہم رول ادا کیا تھا. اس نے ظاہری طور پر یہ اعلان کر دیا کہ اسے تخت سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. اس نے در پردہ مراد کو دھوکہ دیا، جس کی وجہ سے 1658 میں جو ہے گولیار قلعے میں اسے قتل کر دیا گیا. دوسری طرف اس نے شجاع کو کوانہ آباد میں کھجور کے مقام پر 1659 میں شکست دی. آخر میں سمو گھاٹ کی جنگ میں اورنگزیب کے مخالف دارالشکوہ کو شکست دی گئی. بعد میں اسے گرفتار کیا گیا اور دلی کی گلیوں میں گھما کر قتل کر دیا گیا. اورنگزیب نے شاہ جہاں کو آگرے کے قلعے میں قید کر دیا اور ہندوستان کا بادشاہ بن گیا اور اپنا لقب بادشاہ اور قاضی رکھا، ٹائٹل رکھا تھا. کون؟ اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ. اور اسی طرح انہوں نے کیا کیا تھا؟ عظیم مغلوں میں اورنگزیب آخری عظیم بادشاہ گزرا ہے. اس کے دور میں مغلیہ سلطنت نہ صرف شہریت کے بلندیوں تک پہنچی، اس کے دور سے مغل سلطنت کا جو ہے شیرازہ بکھرنے لگا. اورنگزیب کا غیر معمولی 50 سالہ دور 2 مساوی حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. ابتدائی 50 سالہ دور جو کہ 1658 سے 1681 تک تھا،
جس میں شمالی ہند کی طرف اس نے توجہ دی اور تمام اہم شعبوں بشمول شہری فوجی امور ترقی میں گہری دلچسپی لی۔ اس دور میں اس نے جنوبی ہند کو مکمل نظر انداز کر دیا۔ دوسرے دور میں سیاسی دلچسپی کا مرکز نگاہ دکن تھا۔ وہ 1681 میں اپنے خاندان، دربار اور فوج کے ساتھ دکن منتقل ہو گیا۔ تب شمالی ہند کا نظم و نسق پوری طرح اس نے نظر انداز کر دیا، جس کی وجہ سے شمالی ہند میں جو ہے بد نظمی اور لاقانونیت پھیل گئی۔ بادشاہ دکن کی مسلم سلطنت جیسے بیجاپور گولکنڈہ طاقت کو آسانی سے دبا سکتا تھا، لیکن اسی دوران مراٹھوں میں قومیت کے جذبات ابھرنے لگے، جس کی وجہ سے اس کی کوششیں ناکام ہوتی گئیں۔ اورنگزیب کے لیے دکن کی پالیسی مسلسل پریشان کن رہی اور اس کے طویل دور حکومت شاندار سلطنت قیام اور مکمل توجہ کے باوجود بھی مغل سلطنت کو تباہی سے دوچار ہونا پڑا تھا۔ یہ حیدرآباد کی سلطنت ہے، گولکنڈہ کی سلطنت، قطب شاہی، آصف جاہی سلطنت کے بارے میں پڑھا چکے ہیں۔ اگر آپ نہیں دیکھیں تو میرے چینل پر وزٹ کر کے دیکھ لیجئے گا۔ اور جو مسلم سلطنت، جو بیجاپور کی سلطنت، یہ ایکچوئل کیا ہے پتہ ہے؟ بہمنی سلطنت جو ہے 5 ریاستوں میں تقسیم ہوئی تھی۔ بیجاپور، برار، بیدر میں کون سی تھی؟ برار تھی، بیجاپور، احمد شاہی، نظام شاہی، گولکنڈہ، قطب شاہی، اوکے۔ اسی طرح جو ہے یہ اور ایک بات بتا دوں آپ لوگوں کو، یہ نظم و نسق جو ہے پارٹ 3 میں ہوگا۔ نظم و نسق ایڈمنسٹریشن جو ہے میں پارٹ 3 میں پڑھانے کی کوشش کروں گی، آپ دیکھ لیجیے گا تھوڑا یہاں پہ۔ اور اکبر کے دور میں جو ہے ٹائپ آف سکسیشنس کیا ہے تھے؟ یہ پریموجینیچر کیا تھا بولے تو یہ جو بڑا بیٹا ہوتا ہے اس کو ساری زمین دیتے تھے، لیکن اکبر کے دور میں یہ پریموجینیچر کو استعمال نہیں کیا گیا۔ اس پہ بلیف نہیں کرتے تھے مغل حکمران۔ کس پہ بلیف کرتے تھے بولے تو اس پہ بلیف کرتے تھے، کاپر سینئر۔ یہ کیا ہے بولے تو تمام بیٹوں کو جو ہے زمین ڈیوائیڈ کرتے تھے، تمام جتنی بھی زمین ہے تمام بیٹوں کو دیتے تھے، لیکن اس میں کیا کرتے تھے؟ جو پہلا بیٹا ہے اسی کو ساری زمینات دیتے تھے۔ یہ مغلیہ سلطنت میں اس کو جو ہے ڈڈ ناٹ بلیو کیا گیا تھا، بلیو نہیں کیا گیا تھا، اوکے۔ اس کو جو ہے اپنایا گیا تھا، کاپر سینری کو۔ امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو سمجھ آئے گا۔